جرمنٹن ہاسپٹل آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفایاب انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان سینئر آرتھوپیڈک سرجن ایڈوانس آپریشن تھیٹر آئی سی یو ڈیجیٹل ایکس رے لیبوریٹری فیزیو تھراپی فارمیسی شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گائناکولوجسٹ کی خدمات حاصل واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن ایمبولینس سے آراستہ جرمنٹن آرتھوپیڈک ہاسپٹل پلر نمبر 150 عطا پور